अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद अज़ीम हयात यूके के शहर लंदन से हाज़िर खिदमत हूँ एक वीडियो के साथ। उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, कुछ रोज़ पहले फ़ेसबुक जो है वो स्क्रॉल डाउन करते करते एक वीडियो मेरी आंखों के सामने से गुज़री और मैं उस वीडियो को मुझे अच्छी लगी, मैं देखने लगा। वो एक साहब थे, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, ना ही उनके चैनल का नाम लूँगा। बहरहाल ये है कि वो यूरोप के एक मुल्क में मुकीम है, अल्लाह ताला उनका भला करे। और वो मोटिवेशन जो है वो दे रहे थे सुनने वालों को, देखने वालों को। मोटिवेशनल वीडियो थी एक, और उसमें वो बता रहे थे कि अपने मकसद के हुसूल के लिए जो चीज़ आपको चाहिए उसको हासिल करने के लिए आप किसी भी हद तक जो है वो गुज़र जाएं, मतलब मेहनत करें और ये वो। मैं 2-3 मिनट उनकी वीडियो देखता रहा और उसके बाद उन्होंने एक बात ऐसी की कि मैं वीडियो ना चाहते हुए भी मुझे देखनी पड़ी, इसलिए कि मैं वहीं पर बंद करने वाला था। फिर मैंने सोचा कि मैं देखूं कि आगे ये क्या कहते हैं। दोस्तों, ये उनकी अपनी राय है, ये उनकी अपनी एक बात थी और वो उस पे डटे हुए भी थे और उन्होंने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात भी की। लेकिन मैं सिर्फ इख्तलाफ राय की हद तक एक बात करूँगा। मुझे पर्सनल जो है उनकी बात से कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। बहरहाल मुझे एतराज़ इस बात पे हुआ दोस्तों, 2-4 मिनट की वीडियो देखने के बाद, वो 8-10 मिनट की लंबी वीडियो थी। वो कहने लगे कि अगर आपको यूरोप आना है, अगर आपको किसी मुल्क में जाना है, तो आप किसी भी हद तक गुज़र जाएँ। जब सारी उन्होंने 2-3 मिनट की तमहीद बाँधी, उसके बाद उन्होंने ये कहा, यहाँ तक कहा उन्होंने कि उन्होंने बड़े खुले अल्फाज में ये बात भी कह दी कि मतलब ये ज़मीन जो है वो बेसिकली खुदा की है, तो हर एक को हक है आने का। तो वो कहने लगे कि अगर आपको कोई गैर कानूनी रास्ता भी इख्तियार करना पड़ता है, तब भी आप डटे रहिए। इसके बाद उन्होंने अपनी बहुत सी स्टोरी, अपनी एक कहानी बताई जो कि सच पर मबनी होगी यकीनन। और मतलब मैं इसके लिए उनको खराज तहसीन इसलिए भी पेश करता हूँ कि उन्होंने एक ज़िंदगी का बहुत कठिन वक्त देखा और अब वो अच्छा वक्त भी देख रहे हैं। लेकिन जिस बात से मुझे इख्तलाफ था दोस्तों, और मुझे अच्छी नहीं लगी, वो ये था कि जब आपके चैनल पर बहुत से हज़ारों या लाखों की तादाद में लोग जो आपकी बात को सुनते हों, आपको फॉलो करते हों और उस पर अमल करने की कोशिश करते हों, तो उस पर आप बड़े ही खुले लफ्ज़ों में अगर ये बात कह दें कि जी अगर आपने यूरोप या कहीं ऐसे किसी मुल्क में जाना है तो ज़रूर जाइए, इस पर आपका पूरा हक है। हक तो दोस्तों हासिल है, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। मतलब जितना मुझे यहाँ रहने का हक है, आपको भी है। या कोई भी ऐसा शख्स जो आना चाहता है, बिल्कुल उसका हक है। अल्लाह ताला की ज़मीन है, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन खुले लफ्ज़ों में ये कहना कि आपको अगर गैर कानूनी तरीका भी इख्तियार करना पड़ता है, तो आप ज़रूर इख्तियार कीजिए और जिसे कहते हैं ना, गज वज के कीजिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है। तो दोस्तों, मैं आपको एक बात बताता हूँ, वो यही है कि मुझे हमेशा से ही कुछ लोग जो हैं वो पूछते रहते हैं मेरे चैनल के तवस्सुल से भी आने का और ये वो सारा कुछ। दोस्तों, आने में कोई हर्ज नहीं है। देखें, आप अगर आना चाहते हैं ज़रूर आइए। इसमें ना मैं आपको रोक सकता हूँ, ना ही मेरी कोई औकात है आपको रोकने वाली, ना ही कोई और आपको रोक सकता है। सबसे पहले तो ये ईमान पुख्ता होना चाहिए कि अगर आपका दाना पानी पाकिस्तान से बाहर किसी भी मुल्क में किसी भी जगह पर लिखा हुआ है या किसी दूसरे शहर में लिखा हुआ है, तो वो दाना पानी आप लेकर ही रहेंगे, खा कर ही रहेंगे। वो रब ताला ने आपके लिए लिख दिया है। लेकिन मुझे हमेशा इख्तलाफ इस चीज़ से ज़रूर रहता है कि अगर आपने आना है, तो आप प्रॉपर अपना होमवर्क करके एक कानूनी तरीके से अपने आप को एक मुश्किल से निकाल कर आप दूसरी मुश्किल में क्यों डालना चाहते हैं। फ़र्ज़ करें कि आप पाकिस्तान में बहुत वाकई परेशान हैं, या इंडिया में या बांग्लादेश में, जहाँ जहाँ मुझे सुन रहे हैं लोग, तो यकीनन परेशान होंगे। हालात इस तरह के हैं आजकल। मगर एक मुश्किल से निकल कर दूसरी मुश्किल में आना, यानी आसमान से गिरा खजूर में अटका वाला हिसाब जो है, वो कहाँ की अक्लमंदी है। तो मेरा बड़ा दिल किया कि मैं उन साहब को मैसेज भी करूं और उनको ये कहूं कि भाई साहब, आपने ये किस किस्म का पैगाम दिया है। नौजवान नस्ल आपको देख रही है या और लोग भी देख रहे हैं,
تو یہ کس قسم کا میسیج ہے کہ بھئی اپنے مصمم ارادہ کیجئے اور ڈٹے رہیے. ساری تمہید کے بعد آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو غیر قانونی طور پر بھی آنا پڑتا ہے تو گج واج کے آپ آئیں, مطلب ایک دفعہ نکالے جائیں گے, دوسری دفعہ پھر آ جائیں. تو میرا اس سے اختلاف ہے, لیکن میں نے ان کو میسیج اس لیے نہیں کیا کہ میں بات کو طول نہیں دینا چاہتا تھا ان کے ساتھ, یہ ان کی بہرحال سوچ تھی. دوستو میں آپ کو بہت سے واقعات بتا سکتا ہوں اور بتاؤں گا بھی. بہت سی سکسیس سٹوریز بھی ہیں, ایسی کہانیاں بھی ہیں جو لوگ یہاں پر آئے اور بالکل خالی ہاتھ ہے, اور آج ماشاءاللہ وہ کروڑ پتی کہنا غلط ہوگا, وہ ارب پتی ہیں اور بہت اچھے سے اپنی زندگیاں یہاں پر جی رہے ہیں. لیکن وہ واقعات دوستو, وہ کہانیاں جو ہیں وہ 100 میں سے 2 ہیں یا 9 ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ. باقی جتنے بھی ہیں وہ ایسے ہی ہیں جو غیر قانونی طور پر آئے یا اپنی ورکنگ پوری کر کے نہیں آئے, ایجنٹ کے ہاتھوں دھوکہ کھا کے آ گئے, اپنے پیسے وغیرہ لگا کر آ گئے اور یہاں پر آ کے رولنے لگے. دوستو یہ باتیں میں بار بار اس لیے بتاتا ہوں کہ آج کل خاص طور پر اس طرح کے اتنے کیسز یہ سامنے آ رہے ہیں, خاص طور پر ورک پرمٹ والوں کو لے کر. جو اسٹوڈنٹ حضرات ہیں ان کے بھی تو ہوتے ہی ہیں, خیر وہ آ کے یہاں پر پڑھتے نہیں ہیں یا پڑھتے ہیں, یہ ان کا اپنا ایک ذاتی معاملہ ہے. لیکن ورک پرمٹ والے حضرات جو کہ اپنی کشتیاں جلا کر اپنا سب کچھ بیچ باچ کر آ جاتے ہیں, تو دوستو مجھے بہت سے لوگ کمنٹس میں یہی کہتے ہیں کہ بھائی وقت لگے گا, وہ بھی سیٹ ہو جائیں گے. پر کبھی آپ یہ گہری سوچ سے سوچئے کہ وہ جو وقت لگے گا ان کو سیٹل ہونے میں, سال یا 1.5 سال کا یا جو بھی عرصہ ہوگا, اس عرصے میں دوستو یہاں پر مکانات کے کرائے, یہاں پر بلز, یہاں پر کھانا پینا, یہاں پر بچوں کے خرچے اخراجات, وہ شخص کہاں سے پورا کرے گا. ہاں یہاں تو آپ جو ہے سپیئر جو ہے اپنے جیب میں وہ کوئی 50-60 لاکھ روپے کی رقم جو ہے, 70 لاکھ کی رقم جو ہے, وہ اس نیت سے ساتھ لے کر آئیں کہ بھئی 1 سال اگر مجھے وہاں پر کوئی ایسا مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو میں آرام سے اس 50-60 لاکھ کو خرچ لوں گا, اور اس 1 سال کے بعد میں بھی اس سرکل میں آ جاؤں گا کہ جہاں پر میں کمائی شروع کر دوں گا یا میری بیوی کمائی شروع کر دے گی اور ہم سرکل میں آ جائیں گے اور ہماری لائف جو ہے وہ آگے چلنا شروع ہو جائے گی. تو میرا پیغام دوستو پھر یہی ہے, کسی کو ڈی موٹیویٹ نہیں میں کرنا چاہتا, نہ ہی میں کسی کو ڈرانا چاہتا ہوں. میں صرف میرا ایک موقف ہے اور اس طرح کی ویڈیوز میں کم بناتا ہوں, لیکن اب میں بنانا اس لیے شروع ہو گیا ہوں کیونکہ بہت سے لوگ جب وہ پوچھتے ہیں یہ سوالات تو انڈیویجولی فردن ان کو جواب دینا مشکل ہو جاتا ہے. آپ ضرور آئیے, بسم اللہ ضرور آئیے, آپ کو کوئی نہیں روک سکتا. لیکن خدارہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ آئیں یا ارادہ کریں اپنا ہوم ورک پورا کر کے آئیں کہ خدا نہ خواستہ آپ کو کل کو یہاں پر آ کر پچھتانا نہ پڑے. دوستو میں بار بار یہ چیز اس لیے کہتا ہوں کہ کئی لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یار آپ کو کیا, وہ آتے ہیں تو ان کو آنے دیں. تو بھائی بات یہ ہے کہ جو مشورہ ہوتا ہے یا جس طرح کی بات ہوتی ہے وہ امانت ہوتی ہے, اور اگر مجھے ایک چیز کا پتہ ہے اور میرا ایک چینل بھی ہے جہاں پر لوگ دیکھتے بھی ہیں مجھ کو تو اور مجھ سے پوچھتے بھی ہیں اس طرح کے سوالات, تو اگر میں اس طرح کی بات کو اجاگر نہیں کروں گا تو میرے خیال میں میری طرف سے یہ ایک غلط قدم ہوگا. اس لیے کہ استطاعت رکھتے ہوئے بھی اگر میرے 2-4 منٹ یا 5 منٹ کی بات سے کسی شخص کو بات سمجھ آ جائے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے پیسے ضائع ہونے سے بچ جائیں, یا وہ جب ادھر آ جائے تو یہاں پر جو اس نے مشکل حالات کا سامنا کرنا ہے شاید وہ اس کو نہ کرنا پڑے اور وہ طریقے سے آئے اور یہاں پر اپنی زندگی اچھے طریقے سے گزار سکے. بہرحال ابھی کے لیے اتنا ہی ہے. میں بہرحال آپ کو یہ ویڈیو جو ہے بند کرنے سے پہلے یہ بتاؤں کہ میرے پاس بہت سی ایسی سٹوریز ہیں, بہت سے ایسے واقعات ہیں, انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا اور ان لوگوں کی اجازت ہے بتاؤں گا دوستوں, اور میں کوشش کروں گا کہ اگر ان لوگوں میں سے کچھ لوگ سامنے بھی آ سکیں, ایسے لوگ جو یہاں پر آ کر بہت کامیاب بھی ہوئے, جو خوشحال زندگی بسر کر رہے ہیں, اور بہت سے ایسے لوگ بھی دوستو جنہوں نے ایک غلط قدم کی وجہ سے جو ہے وہ اپنی زندگیاں یہاں پر آ کر اجیرن بنائی ہوئی ہیں. اور وہی بات کہ آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا, بہت سے لوگ ایسے ہیں دوستو جو ڈنکی مار کے آتے ہیں اور یہاں پہنچ تو جاتے ہیں, پھر ان کا قانونی جو ہے کوئی وہ نہیں ہوتا, رائٹ یہاں پر کوئی نہیں ہوتا, ان کو کوئی جاب نہیں ملتی. اور اللہ معاف کرے آپ کو ایک اور بات بتاؤں دوستو کہ مینچسٹر کے علاقے میں بہت سی جگہیں ایسی ہیں جہاں پر ہمارے پاکستانی بچے جو ہیں
یہاں اس طرح کے جو لوگ آئے ہوئے ہیں وہ اشاروں کے اوپر بھیک بھی مانگتے دیکھے گئے ہیں، اور میرے خیال میں اس سے بڑی بات کوئی ہو نہیں سکتی۔ اور میں جب آپ کو مزید واقعات بتاؤں گا، سکسیس سٹوریز اس لیے ساتھ بتاؤں گا آپ کو کہ آپ کو یہ نہ لگے کہ یار یہ پتہ نہیں نگیٹیوٹی ہی پھیلا رہا ہے صرف، پر نگیٹیوٹی نہیں پھیلا رہا دوستو، اس بات کو سمجھیے۔ خاص طور پر وہ لوگ جو آنا چاہتے ہیں ضرور آئیے، اپنا ہوم ورک کر کے آئیے۔ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔